अल्लाहू आपका होस्ट अलारिनो शहानी माय स्पिरिचुअल जर्नी पार्ट 57 सोशल रिफॉर्मेशन यूनिवर्सिटी यूट्यूब चैनल में आपको सलाम पेश करता है। कैसे हैं? खैरियत से हैं? सब ठीक ठाक हैं? अल्लाह ताला मेरे व्यूअर्स, मेरे सब्सक्राइबर्स और मेरे नाजरीन को खुश और खुरम रखे। मेरी दुआएं आपके साथ हैं। इससे पहले 56 नंबर जो माय स्पिरिचुअल जर्नी पार्ट 56 जो है, उसमें हमने डिस्कस किया जन्नत की कीमत। अब पार्ट है 57। अब इसमें मैं डिस्कस करूंगा दोज़ख की कीमत। जैसे जन्नत की कीमत है, इसी तरह दोज़ख की भी कीमत है। दोज़ख कैसे खरीदा जाए? जन्नत खरीदने का मैंने आपको सारे तरीके बता दिए कि जन्नत किस तरह खरीदी जाए। अब मैंने दोज़ख खरीदने का आपको तरीका बताना है कि जिन्होंने दोज़ख, अल्लाह सबको बचाए, लेकिन दोज़ख किस तरह खरीदा जाता है। कुछ लोग ऑलरेडी इस प्रैक्टिस में होंगे। मेरी ख्वाहिश है कि वो उस प्रैक्टिस से बाहर निकलें और जन्नत की वाली उस पे आ जाएं, प्लेटफॉर्म पे। इससे 57 के बाद मैं आज ही अनाउंस कर देता हूं कि मेरा नेक्स्ट वीडियो जो होगा वो होगा अल्लाह की कीमत, खुदा की कीमत। अब अल्लाह की भी कीमत है, अल्लाह भी कीमत मांगता है। मैं कैसे मिलूंगा? जैसे जन्नत कैसे मिलेगी, दोज़ख कैसे मिलेगा, उसी तरह अल्लाह कैसे मिलेगा। तो नेक्स्ट वीडियो में माय स्पिरिचुअल जर्नी पार्ट 58 में मैं वो डिस्कस करूंगा। लेकिन आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो हम डिस्कस कर रहे हैं दोज़ख की कीमत। तो नाजरीन, हम शुरू करते हैं दोज़ख की कीमत से। तो दोज़ख की कीमत की शुरुआत जो है वो झूठ से होती है। झूठ बोलना शुरू होता है आदमी, तो दोज़ख की कीमत देना शुरू हो जाता है। दोज़ख ऐसे नहीं मिलता, बड़ी मुश्किल से मिलता है। इंसान जब इस दुनिया में आता है बच्चे की शक्ल में, बच्चा बन के, तो मासूम होता है, उसका कोई गुनाह नहीं किया होता। जैसे मैं पहले भी वीडियोस में बता चुका हूं कि इंसान इस दुनिया में आता है अपने दर्जात बढ़ाने के लिए, अपने रूहानी दर्जात बढ़ाने के लिए। वो मासूम बन के वहां से आता है रूहानी दर्जात बढ़ाने के लिए। अगर वो ऐसा ही मासूम वापस चला जाए इस दुनिया के प्रोसेस से गुजर के, तो माशाअल्लाह क्या ही बात है, वो तो दरबार खुदाबंदी में पहुंच जाएगा। दरबार खुदाबंदी कौन सी है? गोल्डन जन्नत, सुनहरी रंग की जन्नत जो है, जिसमें अल्लाह ताला की खुद अपनी दरबार है। तो ये बंदा, इंसान जो है, अगर मासूम हो तो वैसे वहां ही पहुंच जाएगा। लेकिन अगर छोटे मोटे गुनाह भी कर लिए होंगे और फिर तौबा भी कर ली होगी, लेकिन अगर उसके खताएं ज़्यादा नहीं हैं और पाक ज़िंदगी गुजार के गया है और अच्छी ज़िंदगी गुजार के गया है, नेकियां बहुत ज़्यादा हैं, तो वो खताएं अल्लाह ताला दूर कर देगा छोटी सी, और वो भी खुदा की दरबार में पहुंच जाएगा। एक चीज़ मैं आपको वजाहत करता चलूं कि इंसान की रूह की आखिरी मंजिल जो होती है ना, वो होती है दरबार खुदाबंदी, अल्लाह का दीदार। अल्लाह के दीदार में, वहाँ अल्लाह की जन्नत में अल्लाह के दीदार में बैठा रहे और खुदा को देखता रहे। हर एक की ख्वाहिश ये होती है। हम कहते हैं, जो भी जाता है उसको कहते हैं, इस दुनिया से जो जाता है तो उसको हम कहते हैं, दुआ देते हैं ना, कि दुआ देते हैं कि अल्लाह ताला इसको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। सच्ची बात बताऊं, रूहानी, अब आपको मैं बात बता रहा हूँ जो तसव्वुफ से मैंने सीखी है। जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम भी आखिरी मंजिल नहीं है। वहाँ पे भी इंसान बेचैन होता है, क्योंकि चैन वहीं मिलता है जहाँ दीदार खुदाबंदी होता है। अल्लाह का जहाँ दीदार होता है वहीं पे चैन मिलता है, उसके सिवा कहीं चैन नहीं। तेरे बिना चैन कहाँ रे, तेरे बिना चैन कहाँ रे, खुदा के सिवा कोई चैन नहीं है। तो
جو نیچے والی جنتوں میں ہوتے ہیں ان کو دوبارہ بھیجا جاتا ہے دنیا میں، تاکہ وہ اپنی منزل طے کر کے خدا کی دربار میں پہنچے اور خدا کے دیدار میں بیٹھے، ورنہ اس کے بنا چین نہیں ہے۔ اچھا، اب ہم آتے دوزخ پہ کہ دوزخ کی قیمت، ہمارا اصل موضوع تو یہ ہے۔ تو دوزخ کی قیمت میں پہلے نمبر پہ ہے جھوٹ، جھوٹ سے شرات، اس کے بعد چوری، دغا بازی، ٹھگی، پرائی جائیداد پہ قبضے کرنا، قبضہ خوری کرنا، رشوت لینا، زنا خوری کرنا، سود خوری کرنا، قتل و غارت کرنا۔ اللہ نے جن جن کاموں سے روکا ہے، جن جن کاموں سے منع کیا ہے، ان کاموں کو کر کے ہی آدمی جو دوزخ میں جاتا ہے۔ یہ ساری قیمت ہے جو ہر آدمی نہیں پے کر سکتا۔ عام جو انسان ہے اور عام جو مسلمان ہے، جو نیکی کرنے والا ہے، سچی بات بتاؤں اس کو تو ڈرنا بھی نہیں چاہیے، اس کو ڈرنے کی، اس کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ جنتی تو ہے ہی، لیکن جنت میں جانے کے بعد بھی یہ فکر رہتی ہے کہ مجھے دیدار خداوندی کیسے نصیب ہو، صبح شام میں اللہ تعالیٰ کو، حق تعالیٰ کو دیکھتا رہوں۔ وہ منزل تک پہنچنے کے لیے انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ میں ایسی مشکلات سے نکلوں، ایسی جگہ نہ رہوں جہاں دیدار خداوندی مجھے نہ ہو۔ ہاں، جنت میں بڑی آسانی ہے، روح کے لیے بڑی آسانی ہے، بہت آسانیاں ہیں، جو چاہے گا وہی ملے گا، لیکن جو مزہ دیدار خداوندی میں ہے، جو دربار خداوندی میں مزہ ہے، جو گولڈن جنت میں مزہ ہے، جو سنہری جنت میں مزہ ہے، وہ کسی جگہ نہیں ہے۔ اسی لیے آخری منزل اللہ کی دربار ہے، جہاں کے لیے انسان جستجو کرتا ہے، کوشش کرتا ہے۔ فکر یہ ہونی چاہیے کہ میں خدا کی دربار میں کیسے پہنچوں، فکر یہ نہیں ہونی چاہیے کہ میں جنت میں کیسے پہنچوں۔ عام انسان جس نے کوئی زیادہ گناہ نہیں کیے، وہ تو جنت میں جانا ہی ہے۔ آپ کو میں تسلی دیتا ہوں، آپ بے فکر ہو جائیں، سب جنتی ہیں، سوائے ان کے، سوائے کن کے؟ سوائے ان کے جنہوں نے جھوٹ سے شروعات کیا، قتل گاری تک پہنچ گئے، قتل و غارت تک پہنچ گئے، دنیا کو جہنم بنا دیا، شیطان کے بھائی بن کے بیٹھ گئے، وہ ہے دوزخی۔ یہ ہے دوزخ کی قیمت، جھوٹ سے لے کے قتل گاری تک۔ ہر چیز جو میں نے آپ کو گنوائی، جتنے بھی برے کام ہیں، جتنے بھی شیطانی کام ہیں، ان سب کو پرفارم کر کے پھر ہی دوزخ میں جاتا ہے انسان، ایسے نہیں جاتا۔ جو عام سیدھا سادہ انسان ہے، جس نے کچھ بھی نہیں کیا، کوئی زیادہ نہیں کیا، تھوڑا سا اگر کیا بھی ہے تو اللہ تعالیٰ سے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگ لی ہے، تو وہ تو جنتی ہے، وہ اس کو فکر نہیں کرنی چاہیے۔ دوسری چیز یہ کہ کوشش کریں کہ کوئی انسان قیامت کے دن آپ کے اوپر فریادی نہ ہو، وہاں پہ پٹیشن نہ داخل ہو کر کے بیٹھے کہ اس بندے نے میرے ساتھ یہ ناجائزیاں کی ہیں، میرے پلاٹ پہ قبضہ کیا، میری بیوی کے ساتھ ناجائز تعلقات قائم کیے، میری جائیداد پہ قبضہ کیا، میرے پیسے کھا لیے، ادھار لیا واپس نہیں لیا، میرے ساتھ بےایمانی کی، میری چوری کی، میرے ساتھ میرے باپ کو قتل کیا، میرے بھائی کو قتل کیا، میرے کسی رشتہ دار کو قتل کیا، اس کا مجھے اس سے حساب لینا ہے، تو پھر تو انسان نہیں بچ سکتا، پھر بہت مشکل ہے۔ کوشش کریں کہ کوئی انسان آپ کے اوپر فریادی نہ ہو اللہ تعالیٰ کی دربار میں، پھر آپ جنتی ہیں۔ باقی دوزخ کی قیمت میں نے آپ کو گنوا دی۔ مائی اسپریچول جرنی پارٹ 57 پارٹ جو ہے آج ہم یہیں کمپلیٹ کرتے ہیں۔ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کو دوزخ کی آگ سے بچائے۔ معاف کیجیے گا۔ باقی ہم انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں جو میں نے آپ کو بتایا، خدا کی قیمت، خدا بھی ملتا ہے، اس کی بھی قیمت، تو وہ ہم ڈسکس کریں گے۔ تب تک اپنے ہوسٹ علان شاہانی کو اجازت دیں۔ اس سے پہلے میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اگر میرا چینل سوشل ریفارمیشن یونیورسٹی آپ کو اچھا لگتا ہے تو پلیز لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں،
بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ جائے. تب تک اپنے ہوسٹ علامہ شہانی کو دیں اجازت. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. تھینک یو. گاڈ بلیس یو. بہت